हमेरा माँ क्या हुआ? महक अभी तक नहीं उठी। क्या आज इसने कॉलेज नहीं जाना? अम्मा अरे मैं तो कब से उसे उठा रही हूँ मगर ये उठ ही नहीं रही। हमेरा अम्मा आप ऐसा करें बाबा का नाश्ता देख लें, मैं महक को उठाती हूँ। हमेरा महक के कमरे में गई और उसके पास बैठ गई। हमेरा महक उठ जाओ, क्या आज कॉलेज नहीं जाना? महक जाना तो है मगर प्लीज़ मुझे थोड़ी देर और सोने दे। हमेरा कितनी देर सोओगी? देखो काफ़ी टाइम हो चुकी है, जल्दी उठ जाओ। महक मम्मा बस 5 मिनट। अम्मा अच्छा लेकिन सिर्फ 5 मिनट, फिर जल्दी से आ जाना, मैंने नाश्ता तैयार कर दिया है। महक जी मम्मा। कुछ देर बाद महक तैयार होकर नाश्ते की मेज़ पर आ गई। महक अस्सलाम वालेकुम बाबा। बाबा वालेकुम सलाम बेटा, कैसी हो? महक अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। बाबा मुस्कुराते हुए तुम रोज़ ही देर से उठती हो। महक हंसते हुए बाबा कल से बिल्कुल देर नहीं करूँगी, देखिएगा सबसे पहले मैं ही उठूँगी। बाबा महक तुम्हारी बातें भी ना, घर में सबसे आखिर में तुम ही उठती हो। महक अच्छा बाबा आज आप लोगों ने बाज़ार भी जाना है ना? अम्मा हाँ, मगर जब तुम कॉलेज से वापस आओगी तब ही जाएंगे। महक मम्मा मैं तो 2 बजे वापस आ जाती हूँ। अम्मा हाँ, मगर तुम्हें मालूम है कि तुम्हारी बहन की शादी में सिर्फ 3 दिन रह गए हैं और अभी बहुत सी तैयारियाँ बाकी हैं। महक इसलिए तो कह रही हूँ कि मेरी मैम को फ़ोन कर दें कि महक 1 हफ़्ता कॉलेज नहीं आएगी, फिर देखिए मैं आपकी सारी तैयारियाँ कैसे मुकम्मल करती हूँ। अम्मा मुस्कुरा कर नहीं बेटा, अगर तुम घर में रहोगी तो काम कम और शरारतें ज़्यादा करोगी। महक मम्मा आप भी ना, आप मुझे ऐसा समझती हैं? अम्मा समझती नहीं हूँ, जानती हूँ। जब तुम कॉलेज जाती हो तो हम स्कूल से काफ़ी काम कर लेते हैं, लेकिन जब तुम घर होती हो तो काम से ज़्यादा हंसी मजाक होता रहता है। महक मुँह बनाकर अच्छा तो आप सब मुझसे इतने तंग हैं, देख लेना किसी दिन दूर चली गई फिर आप याद करेंगे। अम्मा ऐसी बातें मत किया करो। महक अल्लाह तुम्हें हमेशा हमारी नज़रों के सामने रखे। महक मुस्कुराते हुए अच्छा मम्मा मेरा इंतज़ार ज़रूर करना, मैं कॉलेज से आते ही तैयार हो जाऊंगी, फिर हम सब इकट्ठे बाज़ार चलेंगे। बाबा ठीक है लेकिन अभी जल्दी से कॉलेज जाओ और अपना ख्याल रखना। महक जी बाबा अल्लाह हाफिज़। अम्मा और बाबा अल्लाह हाफिज़ बेटा। महक के कॉलेज जाने के बाद घर में शादी की तैयारियां दोबारा शुरू हो गई। अम्मा चलो अब घर के काम जल्दी जल्दी निपटा लेते हैं, जब महक कॉलेज से वापस आएगी तब बाज़ार चलेंगे। हमारा अम्मा अगर हम अपने बाज़ार चले गए तो बेहतर, तो 1 घंटे में तो हमारे सारे काम भी हो जाते। इस दौरान आमिर की कॉल आ गई। हमारा अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई, क्या यहाँ रह गए हैं आप? हम कब से आपका इंतज़ार कर रहे थे। आमिर वालेकुम सलाम बहन, शायद आज मैं ना आ सकूं, अभी तक मेरी फ़्लाइट कंफर्म नहीं हुई, मौसम बहुत ख़राब है इसलिए तखीर हो रही है। हमारा कोई बात नहीं, आप फिक्र ना करें, अभी शादी में 2-3 दिन बाकी हैं, आराम से आ जाइए। हमारा बिल्कुल बेटा, जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है, अगर मेहंदी वाले दिन भी पहुंच गए तो कोई मसला नहीं होगा, बस महफूज तरीके से आना। अम्बर जी आंटी जैसा आप कहेंगे वैसा ही करेंगे। अम्मा अल्लाह तुम्हें ज़िंदगी दे। बाबा मैं तो कह रही था कि हम पहले ही बाज़ार चले जाते, लेकिन तुम इसका इंतज़ार करने लगी। इसी वक्त दरवाज़ा खुला और महक घर में दाखिल हुई। महक मुस्कुराते हुए देखा मुझे मालूम था आप लोग मेरे बगैर बाज़ार नहीं जाएंगे। अम्मा प्यार से हाँ मेरी जान, तुमसे वादा किया था तो पूरा भी करना था। महक अच्छा अब जल्दी चलते हैं। अम्मा पहले यूनिफॉर्म बदल लो, मैंने तुम्हारे कपड़े प्रेस करके रख दिए हैं, फिर जल्दी से खाना खा लो, इसके बाद बाज़ार चलेंगे। महक जी मम्मा बस 10 मिनट। महक कपड़े बदलने लगी तो शरारत से अपनी बहन के पास आ गई। महक आपी, क्या आजकल आपकी वसीम भाई से बात होती है? हमारा मुस्कुराते हुए महक छोटी हो, ऐसी बातें नहीं किया करते। महक मैंने कौन सी गलत बात कर दी? आखिर 2-3 दिन बाद वो आपके शोहर बन जाएंगे। हमारा अभी इतनी ज़्यादा बात नहीं होती, हफ्ते में 1 या 2 मरतबा बात हो जाती है, वो भी ज़्यादातर वही कॉल करते हैं। महक हंसते हुए अच्छा फिर देखना शादी में सारी रस्मों के दरमियान मैं वसीम भाई से खूब पैसे लूँगी। हमारा हाँ हाँ जितने लेने हों ले लेना। अम्मा अब तुम दोनों बहनों की बातें ख़त्म हुई या नहीं? जल्दी करो बाज़ार भी जाना है। हाँ मम्मा, चंद घंटों बाद सब लोग ख़रीदारी करके वापस आते हैं। महक मम्मा आज तो बहुत जल्दी शॉपिंग ख़त्म हो गई, अभी सिर्फ 6 बजे हैं। अम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सब ज़रूरी सामान ख़रीद लिया गया, मुझे तो फ़िक्र थी कि शायद कुछ रह ना जाए। हमारा वाकई मम्मा अल्लाह का शुक्र है कि सारी ख़रीदारी मुकम्मल हो गई। इस दौरान अम्मा के मोबाइल पर एक मैसेज आया। अम्मा अरे वसीम का मैसेज आया है। महक क्या लिखा है वसीम भाई ने?
अम्मा वो लिख रहा है कि कल अपने मामू और चाचा के साथ मेहंदी का सामान लेकर आएगा। महक वाकई वसीम भाई आ रहे हैं। अम्मा हाँ, इसने ये भी लिखा है कि अगर उसके मामा और बाबा ज़िंदा होते तो वो खुद आते, लेकिन अब इसका छोटा भाई उमर भी इटली से आया हुआ है, इसलिए वो भी साथ आएगा। हमारा कोई बात नहीं मम्मा, वैसे भी वसीम भाई पहले भी 1-2 मरतबा हमारे घर आ चुके हैं। अम्मा चलो अब घर चलते हैं, कल के लिए भी बहुत सी चीज़ें तैयार भी करनी हैं। महक जी मम्मा, कुछ चीज़ें आज बना लेते हैं और बाकी कल बना लेंगे अगले दिन दोपहर के वक्त। महक खुशी से मम्मा वसीम भाई आ गए हैं। अम्मा अच्छा बेटा, इन्हें ड्राइंग रूम में बिठाओ, मैं अभी कोल्ड ड्रिंक लेकर आती हूँ। महक जी मम्मा। महक मेहमानों को बिठाकर वापस आई। महक अस्सलाम वालेकुम। वसीम भाई कैसे हैं आप? वसीम अस्सलाम वालेकुम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम सुनाओ पढ़ाई कैसी चल रही है? महक अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी। वसीम तुम्हारे इम्तिहान कब हैं? महक भाई अभी 2-3 माह बाकी हैं। वसीम बहुत अच्छा, दिल लगा कर पढ़ना ताकि अच्छे नंबर आए। महक जी भाई इंशाल्लाह। इसी दौरान महक ने शरारत से पूछा, महक वसीम भाई कैसा महसूस हो रहा है? आखिरकार आपकी मेहंदी है। हमारा शर्माते हुए, महक ऐसी बातें नहीं करते। महक अरे आपी, मैं तो वैसे ही पूछ रही थी। वसीम मुस्कुराते हुए, अच्छा लग रहा है लेकिन थोड़ा सा डर भी महसूस हो रहा है। महक हैरत से, आप तो लड़के हैं, फिर आपको डर क्यों लग रहा है? डर तो लड़कियों को लगता है। वसीम हाँ, आम तौर पर ऐसा ही होता है, मगर कभी कभी लड़कों को भी जिम्मेदारी का एहसास डरा देता है। महक आप फिक्र ना करें, सब कुछ बहुत अच्छा होगा। वसीम असल फ़िक्र इस बात की है कि हमारे घर में ये पहली शादी है। अगर मामा बाबा ज़िंदा होते तो शायद इतनी परेशानी ना होती। अभी उम्र भी नहीं पहुंचा, इसकी फ़्लाइट मौसम की ख़राबी की वजह से लेट हो गई है। महक आप सिर्फ 2 भाई हैं ना? वसीम जी हाँ, हम सिर्फ 2 भाई हैं। मैं बड़ा हूँ और उम्र मुझसे 5 साल छोटा है। महक और हम भी सिर्फ 2 बहनें हैं। मेरा भी मुझसे 6 साल बड़ी हैं। इतने में अम्मा खाना ले आई। अम्मा चलो बेटा, खाना तैयार है, सब लोग आ जाएं। वसीम जी आंटी खाना खाते हुए, वसीम आंटी खाना बहुत मज़ेदार बनाया है आपने। अम्मा शुक्रिया बेटा, तुम्हें पसंद आया, यही मेरे लिए खुशी की बात है। अम्मा ये खीर भी चखो, हमारा ने अपने हाथों से बनाई है। वसीम वाकई आंटी बहुत मज़ेदार है। खाने के बाद सब लोग काफ़ी देर तक बैठकर खुश गप्पियाँ करते रहे और अगले दिन घर में मेहंदी की तकरीब की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी रहीं। अम्मा आज मेहंदी है, देखते ही देखते वक्त कितनी जल्दी गुजर गया। बाबा बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कल ही शादी की तारीख तय हुई थी। हमारा आंखों में आंसू लिए। मम्मा अब वाकई इस घर से जाने का वक्त आ गया है। अम्मा गले लगाते हुए, अरे पागल लड़की, रोना बंद करो, तुम्हारी शादी कोई इतनी दूर नहीं हो रही, सिर्फ 10-15 मिनट की मसाफत है। जब दिल करेगा अपने घर आ जाना। हमारा मम्मा आप सबकी बहुत याद आएगी। अम्मा हमें भी तुम्हारी बहुत याद आएगी। रिजाना आखिर 25 साल तुमने इसी घर में गुजारे हैं। महक मुस्कुराते हुए, आप ही अब रोना बंद करो वरना सारा मेकअप ख़राब हो जाएगा। सब लोग मुस्कुरा दिए। इसी दौरान दरवाजे की घंटी बजी। बाबा लगता है कोई आ गया है। दरवाज़ा खुला तो सामने उमर खड़ा था। वसीम खुश होकर, अरे उमर तुम कब आए? तुमने तो हमें सरप्राइज़ दे दिया। उमर मुस्कुराते हुए, भाई सरप्राइज़ देना था इसलिए किसी को नहीं बताया। वसीम अगर बता देते तो मैं खुद एयरपोर्ट लेने आ जाता। उमर कोई बात नहीं भाई, हाँ वैसे भी शादी की तैयारी में बहुत मसरूफ़ थे। वसीम अच्छा आप पहले आराम से खाना खाओ और कुछ देर आराम कर लो, कल बारात है, तुम सफ़र करके आए हो, यकीनन थक गए होगे। उमर हंसते हुए, नहीं भाई मैं बिल्कुल नहीं थका, आज मेरे भाई की मेहंदी है और मैं तो खूब डांस करूँगा। वसीम हंसकर, तुम कभी नहीं सुधरोगे। उमर आखिर आपका छोटा भाई हूँ, कैसे सुधर सकता हूँ। सब लोग ज़ोर से हंस पड़े। कुछ देर बाद मेहंदी की तकरीब शुरू हो गई। घर खुशियों कहकों और मौसीकी से गूंज उठा। ख़ानदान के अफराद और मेहमान एक एक करके डांस करने लगे, जबकि उमर ने अपने मजाकिया अंदाज से महफिल को और भी रंगीन बना दिया। तकरीब ख़त्म होने के बाद अम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेहंदी की तकरीब बहुत अच्छी रही। सब ने खाने की भी बहुत तारीफ़ की। बाबा हाँ अल्लाह का शुक्र है, हर चीज़ खैरियत से हो गई। अम्मा मुझे तो फ़िक्र थी कि कहीं कोई कमी ना रह जाए। बाबा अल्लाह का करम है, सब कुछ बहुत अच्छे से हो गया। इंशाल्लाह बेटियों की शादी में अल्लाह ताला रिज़्क़ में बरकत डालते हैं। बाबा ये तो है। अभी अम्मा आप थक गई होंगी, सो जाएं। अम्मा वैसे हाल की बुकिंग हो गई है,
اگلے دن صبح اماں مہک اٹھ جاؤ بیٹا، آج تو جلدی اٹھ جاؤ، آج تمہاری بہن کی بارات آنی ہے۔ مہک نیند میں، مما رات بہت دیر سے سوئی تھی، پلیز تھوڑی دیر اور سونے دے۔ اماں بیٹا صبح کے 10 بج چکے ہیں، دیکھو گھر میں کتنا کام پڑا ہے۔ ہمیرا مما رہنے دے، اسے تھوڑی دیر اور سونے دے، میں کام کر لیتی ہوں۔ اماں ہمیرا آج تمہاری بارات ہے اور تم بھی کام کرنے کی فکر کر رہی ہو۔ ہمیرا مسکراتے ہوئے، مما یہ بھی تو میرا ہی گھر ہے، ابھی تو میں یہی ہوں، جتنا کام کر سکتی ہوں کر لوں۔ اماں کاش جتنی سمجھدار تم ہو اتنی ہی تمہاری چھوٹی بہن بھی ہوتی۔ ہمیرا مما مہک بھی بہت سمجھدار ہے، بس ابھی چھوٹی ہے اس لیے تھوڑی لاپرواہ ہے۔ اماں ہاں شاید تم ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن دیکھنا جب تم اس گھر سے چلی جاؤ گی تو یہی مہک پورا گھر سنبھالے گی۔ ہمیرا ہنستے ہوئے، پھر آپ روز مجھے فون کر کے بتایا کریں گی کہ آج مہک نے کیا کیا کیا۔ اماں بالکل، ویسے بھی ہمارے گھر کی رونق تو مہک ہی ہے۔ اسی وقت مہک انگڑائی لیتے ہوئے کمرے سے باہر آئی۔ مہک جی مما اٹھ گئی ہو؟ اماں اچھا اب جلدی ہاتھ منہ دھو لو اور سب کے ساتھ کام میں ہاتھ بٹاؤ، میں کچن سمیٹ کر آتی ہوں۔ مہک جی مما۔ اماں اس کے بعد تم دونوں بہنیں پارلر چلی جانا۔ ہمیرا اور مہک جی مما۔ کچھ دیر بعد دونوں بہنیں تیار ہونے کے لیے پارلر چلی گئی، جبکہ گھر میں بارات کے استقبال کی تیاریاں مکمل کی جا رہی تھی۔ دوپہر کے وقت وسیم کی بارات روانہ ہو چکی تھی گاڑی میں۔ عمر وسیم بھائی آج تو آپ بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں۔ وسیم مسکرا کر شکریہ، اور تم بھی کم نہیں لگ رہے۔ عمر آخر آج میرے بھائی کی شادی ہے، اچھا تو لگنا ہی تھا۔ وسیم اچھا اب باتیں بعد میں کرنا، جلدی چلو انکل بار بار فون کر رہے ہیں۔ ہال کی بکنگ 1 بجے سے 6 بجے تک ہے، کہیں ہم بھی لیٹ نہ ہو جائیں۔ عمر پریشان نہ ہو بھائی، صرف 15 منٹ کا راستہ ہے، وقت پر پہنچ جائیں گے۔ وسیم انشاءاللہ۔ چند ہی دیر بعد بارات دلہن کے گھر پہنچ گئی۔ بابا السلام علیکم، آئیں آپ سب کا بہت خوش آمدید۔ وسیم وعلیکم السلام انکل۔ اماں خوش آمدید بیٹا، اللہ آپ دونوں کی جوڑی ہمیشہ سلامت رکھے۔ مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا گیا، سب کو اندر بٹھایا گیا، ٹھنڈے مشروبات پیش کیے گئے اور گھر خوشیوں کی آوازوں سے گونج اٹھا۔ اسی دوران مہک اپنی سہیلیوں کے ساتھ دروازے پر کھڑی ہو گئی۔ مہک شرارتی انداز میں، وسیم بھائی اندر جانا ہے تو پہلے رسم پوری کرنی ہوگی۔ وسیم مسکراتے ہوئے، اچھا بتاؤ کتنے پیسے چاہیے؟ مہک جتنے آپ خوشی سے دے دیں۔ وسیم ہنستے ہوئے، اگر میں 10 روپے دوں تو؟ مہک کچھ بولتی اس سے پہلے عمر ہنس پڑا۔ عمر بھائی 10 روپے میں تو آج کل ٹافی بھی نہیں آتی۔ سب لوگ زور سے ہنس پڑے اور خوشگوار ماحول میں شادی کی رسمیں شروع ہو گئیں۔ بارات کی رسمیں خوش اسلوبی سے جاری رہی۔ نکاح کے بعد جوتا چھپائی کی رسم شروع ہوئی تھی۔ گھر کا ماحول ہنسی مذاق سے بھر گیا۔ مہک شرارتی انداز میں، وسیم بھائی اندر جانا ہے تو پہلے نذرانہ دینا ہوگا، پھر ہی آپ کا جوتا واپس ملے گا۔ وسیم ہنستے ہوئے، اچھا بتاؤ کتنے پیسے چاہیے؟ مہک جتنے آپ خوشی سے دے دیں۔ وسیم اگر میں 10 روپے دوں تو؟ اسی وقت عمر مسکراتے ہوئے آگے آیا۔ عمر بھائی 10 روپے تو رہنے دیں، آج کل تو اتنے میں ٹافی بھی نہیں آتی۔ سب لوگ ہنسنے لگے۔ مہک مسکراتے ہوئے، لگتا ہے آپ کے بھائی کو ابھی رسموں کا اندازہ نہیں ہے۔ وسیم ہنستے ہوئے، اچھا یہ لو 50,000 روپے، اب تو راستہ دے دو۔ مہک خوش ہو کر، بس اب بات بنی۔ آئیں وسیم بھائی آپ اندر جا سکتے ہیں۔ سب لوگ خوشی خوشی اندر چلے گئے۔ کچھ دیر بعد مہک ایک کمرے سے دوسرے کمرے کی طرف جا رہی تھی کہ اچانک کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ چونک کر پلٹی تو سامنے عمر کھڑا تھا۔ مہک غصے میں، یہ کیا کر رہے ہیں آپ، میرا ہاتھ چھوڑیں۔ عمر مسکراتے ہوئے، مجھے تم سے بات کرنی تھی۔ مہک بات کرنی تھی تو سامنے آ کر کرتے، اس طرح ہاتھ پکڑنے کا کیا مطلب ہے؟ مگر میں ہاتھ نہ پکڑتا تو تم رکتی ہی نہیں۔ مہک سختے لہجے میں، فوراً میرا ہاتھ چھوڑ دیں ورنہ اگر کسی نے دیکھ لیا تو اچھا نہیں ہوگا۔ عمر، اور اگر نہ چھوڑوں تو؟ مہک غصے سے، تو میں بغیر کچھ سوچے آپ کے منہ پر زوردار تھپڑ مار دوں گی، چاہے آپ میری بہن کے دیور ہی کیوں نہ ہوں۔ عمر ہلکا سا ہنس کر، بہت غصہ ہے تم میں؟ مہک، جی ہاں، اور اپنے لیے عزت بھی ہے، اس لیے آئندہ میرے راستے میں آنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ عمر، مجھے دھمکی دے رہی ہو؟ مہک، جی اگر آپ اسے دھمکی سمجھنا چاہتے ہیں تو یہی سمجھ لیجیے، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں جو کسی کی غلط حرکت برداشت کر لے۔ عمر، تم میں تو کافی غرور ہے۔ مہک، اسے غرور نہیں خودداری کہتے ہیں، اور بہتر یہی ہوگا کہ آئندہ میرے ساتھ ایسی حرکت نہ کریں۔
عمر نے آہستہ سے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا، مگر اس کی نظریں اب بھی مہک پر جمی ہوئی تھی۔ عمر، تمہیں اندازہ بھی نہیں کہ تم کتنی مختلف ہو۔ مہک، مجھے آپ کی کسی بات پر کوئی دلچسپی نہیں۔ عمر، دیکھ لینا، ایک دن تم میری دلہن بنو گی۔ مہک سخت لہجے میں، یہ کبھی نہیں ہوگا، اور آئندہ ایسی فضول باتیں میرے سامنے مت کیجیے گا۔ عمر، وقت آنے دو، سب کچھ بدل جائے گا۔ مہک، وقت کچھ بھی بدل دے، لیکن میرا فیصلہ نہیں بدل سکتا۔ اتنے میں کسی کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ اماں، ارے مہک، تم یہاں ہو؟ تمہاری بابا کب سے تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں۔ مہک اپنا ہاتھ چھپاتے ہوئے، جی ماما بس آ رہی تھی۔ اماں، سب خیریت تو ہے؟ مہک، جی سب ٹھیک ہے۔ اماں مہک کو اپنے ساتھ لے گئی، جبکہ عمر خاموشی سے انہیں جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ عمر دل ہی دل میں کچھ سوچ رہا تھا۔ رخصتی کی رسموں کا وقت آ گیا۔ گھر کی خوشیوں سے پورا ماحول آہستہ سے جذباتی ہو گیا۔ ہر آنکھ نم ہو گئی۔ حمیرہ مہک کو گلے لگاتے ہوئے، مہک اب رونا بند کرو، میرا گھر زیادہ دور نہیں ہے، جب دل کرے گا میرے پاس آ جانا۔ مہک روتے ہوئے، آپی میں آپ کو بہت یاد کروں گی۔ حمیرہ، اور میں بھی تمہیں بہت یاد کروں گی میری جان، دیکھنا ہر اتوار تم پورا دن میرے ساتھ گزارو گی۔ مہک، وعدہ؟ حمیرہ مسکراتے ہوئے، پکا وعدہ، میں وسیم کو ہر اتوار تمہیں لینے بھیج دیا کروں گی۔ مہک، پھر ٹھیک ہے، لیکن آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ حمیرہ، تم بھی اپنا خیال رکھنا، اور ماما بابا کو زیادہ تنگ مت کرنا۔ دونوں بہنیں ایک دوسرے سے لپٹ کر رونے لگیں۔ اسی دوران عمر آہستہ آہستہ مہک کے قریب آیا۔ عمر، اب تو رونا بند کر دو۔ مہک نے اس کی طرف دیکھا، مگر کوئی جواب نہ دیا۔ عمر، اتنا کیوں رو رہی ہو؟ میں وعدہ کرتا ہوں ایک دن تمہیں بھی اسی گھر میں لے آؤں گا۔ مہک غصے سے، میں نے آپ سے کہا تھا نا مجھ سے دور رہیں۔ عمر، ابھی تو دور رہا ہوں، مگر زیادہ دن نہیں۔ مہک، آپ ایسی باتیں سوچ بھی کیسے سکتے ہیں؟ اور سن لیجیے گا، جو بھی ہو جائے میں کبھی آپ سے شادی نہیں کروں گی۔ عمر پرسکون لہجے میں، اب بھی تمہیں مجھ سے نفرت ہے، لیکن ایک دن یہی نفرت محبت میں بدل جائے گی۔ مہک، یہ صرف آپ کی غلط فہمی ہے۔ عمر، دیکھ لینا، میں تمہیں اتنی خوشیاں دوں گا کہ تم خود مجھ سے محبت کرنے لگو گی۔ مہک، مجھے آپ کی کسی خوشی کی ضرورت نہیں، آئندہ مجھ سے ایسی بات مت کیجیے گا، ورنہ میں سب کو سچ بتا دوں گی۔ اسی لمحے اماں کی آواز آئی۔ اماں، مہک بیٹا ادھر آ جاؤ، رخصتی کا وقت ہو گیا ہے۔ مہک، جی ماما آ رہی ہوں۔ مہک فوراً وہاں سے چلے گئی۔ عمر اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ عمر دل ہی دل میں، لگتا ہے تم اتنی آسانی سے نہیں مانو گی، لیکن میں بھی ہار ماننے والوں میں سے نہیں ہوں۔ آج تک جس چیز کو چاہا اسے حاصل کیا ہے، تمہیں بھی اپنی دلہن بنا کر ہی رہوں گا، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے۔ کچھ دیر بعد رخصتی کی تمام رسمیں مکمل ہو گئی اور وسیم حمیرہ کو اپنے گھر لے گئے۔ اماں، مہک ابھی تک تیار نہیں ہوئی، دیکھو سب لوگ تیار ہو چکے ہیں، آج تمہاری بہن کا ولیمہ ہے۔ مہک، مما آج میرا دل نہیں کر رہا جانے کو۔ اماں فکر مندی سے، کیوں بیٹا، طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ مہک، جی طبیعت تو ٹھیک ہے، بس دل نہیں چاہ رہا۔ اماں کیسی باتیں کر رہی ہو، آج اگر تم نہیں جاؤ گی تو سب سے پہلے حمیرہ یہی پوچھے گی کہ مہک کہاں ہے۔ مہک، لیکن اماں پیار سے، اگر کوئی اور تقریب ہوتی تو میں تمہیں زبردستی نہ لے جاتی، مگر آج ولیمہ ہے، چند گھنٹوں کی بات ہے، اگر وہاں تمہارا دل نہ لگا تو تمہارے بابا تمہیں واپس گھر چھوڑ آئیں گے۔ مہک، ٹھیک ہے مما۔ اماں شاباش، اب جلدی سے تیار ہو جاؤ، حمیرہ بار بار فون کر رہی ہے کہ آپ لوگ ابھی تک پہنچے کیوں نہیں۔ مہک، جی مما میں ابھی تیار ہوتی ہوں۔ کچھ دیر بعد سب لوگ ولیمے کے لیے روانہ ہو گئے۔ ہال پہنچتے ہی حمیرہ خوشی سے مہک کے پاس گئی۔ حمیرہ، مہک میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی تھی، اتنی دیر کیوں لگا دی؟ اور سناؤ، طبیعت اب ٹھیک ہے؟ مہک مسکرا کر، جی آپی اب میں بالکل ٹھیک ہوں۔ حمیرہ، اچھا آؤ، آج تم ہمارے ساتھ اسٹیج پر ہی کھانا کھاؤ گی۔ مہک، نہیں آپی میں نیچے بیٹھ کر کھا لوں گی۔ حمیرہ، نہیں میری جان، آج تم کہیں نہیں جاؤ گی، تم ہمارے ساتھ ہی رہو گی۔ مہک نے خاموشی سے سر ہلا دیا اور اپنی بہن کے ساتھ اسٹیج کی طرف بڑھ گئی۔ ولیمے کی تقریب اپنے عروج پر تھی۔ حمیرہ نے مہک کو اپنے پاس اسٹیج پر بٹھا لیا۔ حمیرہ، مہک آج تم ہمارے ساتھ ہی اسٹیج پر کھانا کھاؤ گی؟ مہک، نہیں آپی میں نیچے بیٹھ کر کھا لوں گی۔ حمیرہ، نہیں میری جان، آج تم کہیں نہیں جاؤ گی، ہمارے ساتھ ہی بیٹھو۔ اس دوران وسیم بھی مسکراتے ہوئے بولا۔ وسیم، مہک تمہاری آپی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، آج تم ہماری خاص مہمان ہو۔ مہک، جی بائی جیسا آپ لوگ مناسب سمجھیں۔ اتنے میں عمر بھی وہاں آ گیا۔ وسیم، عمر ادھر آؤ، تم بھی ہمارے ساتھ اسٹیج پر بیٹھ کر کھانا کھاؤ۔ عمر، جی بھائی۔ عمر آ کر مہک کے برابر والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ مہک نے بے چینی سے اس کی طرف دیکھا، مگر خاموش رہی۔ عمر آہستہ آواز میں، کیا کھاؤ گی؟ مہک، شکریہ، جو لینا ہوگا میں خود لے لوں گی۔ عمر، ایسے کیسے، آج تم ہماری مہمان ہو اور میں مہمان کی
खिदमत करना हमारी ज़िम्मेदारी है। मैंने कहा ना, मुझे जो चाहिए होगा मैं खुद ले लूँगी। उमर प्लेट उठाते हुए, नहीं, आज तुम वही खाओगी जो मैं तुम्हें पेश करूँगा। इसने प्लेट में चावल डाले और ऊपर सालना रख दिया। महक दबी आवाज़ में, प्लीज़ कोई तमाशा मत करें, मेरी बहन और वसीम भाई हमें देख रहे हैं। उमर हल्की मुस्कुराहट के साथ, मैं भी तो यही चाहता हूँ कि कोई तमाशा ना हो। महक फिर मुझसे दूर रहे। उमर का चेहरा संजीदा हो गया। उमर, महक, शायद तुम मेरे बारे में कुछ नहीं जानती। मुझे जानने में भी कोई दिलचस्पी नहीं। उमर, जब मैं बहुत छोटा था तो हमारे मामा और बाबा दुनिया से चले गए थे। मेरे बड़े भाई ने ही मुझे माँ और बाप दोनों की मोहब्बत दी है। आज मैं जो कुछ भी हूँ सिर्फ़ अपने भाई की वजह से हूँ। मैं इससे मुझे क्या मतलब? उमर, मतलब ये है कि मेरे भाई ने आज तक मेरी कोई ख्वाहिश पूरी होने से नहीं रोकी। अगर मैं इनसे कुछ मांगूँ तो वो कभी इनकार नहीं करते। महक, आप कहना क्या चाहते हैं? उमर सख्त लहजे में, सिर्फ इतना कि अगर मैंने भाई से तुम्हारे बारे में कुछ भी कह दिया तो वो मेरी बात पर यकीन करेंगे। महक, क्या आप मुझे धमकी दे रहे हैं? उमर, इसे धमकी समझो या तनबिया, फैसला तुम्हारा है। महक, आप इतने घटिया हो सकते हैं, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। उमर, अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं, मैं सिर्फ तुम्हें आने वाले वक्त के बारे में आगाह कर रहा हूँ। महक, आपसे बात नहीं करनी। उमर, फिर भी मेरी बात याद रखना, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो नुकसान सिर्फ तुम्हारा और तुम्हारी बहन का होगा। इसी लम्हे वसीम मुस्कुराते हुए इसकी तरफ देखा। वसीम, अरे तुम दोनों सिर्फ बातें ही करते रहोगे या कुछ खाओगे भी? महक फ़ौरन, जी खा रहे हैं। वलीमे की तकरीब ख़त्म होने पर तो सब लोग एक दूसरे के साथ तस्वीरें बनाने लगे। फ़ोटोग्राफ़र, सब लोग ज़रा करीब आ जाए, एक खूबसूरत फैमिली फ़ोटो बनाते हैं। सब ने मुस्कुराते हुए तस्वीरें बनाई। तकरीब ख़त्म होने के बाद, उमर भाई, मैं एक बात पूछूं? वसीम, हाँ बोलो। उमर, मैं सोच रहा था कि आज रात आप तो भाभी के साथ यहीं रुकेंगे। घर जाकर मैं अकेला क्या करूँगा? अगर आंटी इजाज़त दें तो क्या मैं भी आज रात यहीं रुक जाऊँ? वसीम, इसमें पूछने वाली कौन सी बात है? वसीम ने मुस्कुराकर हमारा की अम्मा की तरफ देखा। वसीम, आंटी, अगर आपको कोई इतराज़ ना हो तो उमर आज रात यहीं रुक जाए। अम्मा, अरे बेटा, इतराज़ कैसा? ये भी अपना ही घर है, दिन में आओ या रात में हमारे लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बाबा, बिल्कुल बेटा, वैसे भी कल तुम्हें अपने भाई और हमारा को लेने आना ही है, तो आज रात यहीं रुक जाओ। उमर, बहुत शुक्रिया अंकल, बहुत शुक्रिया आंटी। ये सब सुनकर महक के चेहरे का रंग उठ गया। महक आहिस्ता से, मम्मा, क्या इनका यहाँ रुकना ज़रूरी है? अम्मा हैरत से, ये कैसी बात कर रही हो? अगर वो रुकना चाहते हैं तो इसमें क्या मसला है? महक, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही थी। अम्मा, ज़्यादा सवाल मत करो, कुछ बातें लड़के वालों की भी माननी पड़ती हैं। महक खामोश हो गई, मगर इसके दिल में अजीब सी बेचैनी पैदा हो चुकी थी। रात के हमारा अपने कमरे में बैठी थी। उसने महसूस किया कि महक गैर मामूली तौर पर खामोश है। हमारा, महक इधर आओ। महक खामोशी से इसके पास आकर बैठ गई। हमारा, मैं कल से देख रही हूँ तुम बहुत परेशान हो, आखिर बात क्या है? महक, कुछ भी तो नहीं आपी। हमारा, नहीं, मुँह से झूठ मत बोलो, मैं तुम्हारी बड़ी बहन हूँ। अगर कोई मसला है तो मुझे बताओ, हम दोनों मिलकर हल करेंगे। महक चंद लम्हे खामोश रही, फिर इसकी आंखों में आंसू भर आए। महक, आपी, कल आपके देवर ने मेरा हाथ पकड़ा था। हमारा हैरत से खड़ी हो गई। हमारा, क्या? तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? महक, मैं बताना चाहती थी, मगर आपकी शादी की खुशियों में कोई मसला ना डालना चाहती थी। हमारा, फिर क्या हुआ था? महक, वो मेरे साथ बहुत अजीब बातें कर रहा था। वो कह रहा था कि वो मुझसे शादी करेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। चंद लम्हों के लिए कमरे में खामोशी छा गई। हमारा, महक, कहीं वो मजाक तो नहीं कर रहा था? महक, नहीं आपी, वो बिल्कुल संजीदा था। हमारा, लेकिन अगर वो वाकई तुमसे शादी करना चाहता है तो इसमें गलत क्या है? महक ने हैरत से अपनी बहन की तरफ देखा। महक, आपी, आप ये क्या कह रही हैं? हमारा, देखो, उमर अच्छा लड़का है, पढ़ा लिखा है, अपना कारोबार है और इटली में रहता है। अगर तुम दोनों की शादी हो जाए तो हम दोनों बहनें एक ही घर में रहेंगी। महक दुखी लहजे में, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि आप मेरे बारे में ऐसा सोचेंगी। हमारा, मैं तुम्हारी दुश्मन नहीं हूँ महक, मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि तुम भी खुश रहो और हम दोनों बहनें हमेशा एक दूसरे के करीब रहें। महक, लेकिन आपी, वो अच्छा इंसान नहीं है। हमारा, शायद तुम उसे गलत समझ रही हो, वो बैरून मुल्क रहा है इसलिए इसका अंदाज़ मुख्तलिफ होगा। महक पुरआज़म लहजे में, नहीं आपी, मैं उसे अच्छी तरह समझ चुकी हूँ और वो जैसा नज़र आता है वैसा हरगिज़ नहीं है।
اماں نے آواز دی، اماں مہک بیٹا ذرا نیچے آؤ، سب لوگ تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ مہک جی مما آ رہی ہوں۔ مہک آہستہ آہستہ ڈرائنگ روم میں آ کر کھڑی ہو گئی۔ بابا اور بیٹا یہاں بیٹھ جاؤ۔ عمر، مہک میں نے اپنی بات سب کے سامنے رکھ دی ہے، اب فیصلہ تمہارا ہے، کیا تم مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہو؟ کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ مہک پر اعتماد لہجے میں، نہیں۔ سب ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے۔ بابا، بیٹا اگر تم انکار کر رہی ہو تو کوئی وجہ بھی بتا دو۔ مہک، پاپا میری وجہ صرف ایک ہے، میں عمر سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ عمر، لیکن کیوں؟ آخر مجھ میں ایسی کیا کمی ہے؟ مہک، ہر رشتے کے لیے پسند اور اعتمادی ضروری ہوتی ہے، اور میرے دل میں آپ کے لیے نہ پسند ہے اور نہ اعتماد۔ وسیم سنجیدہ لہجے میں، مہک میرا بھائی تم سے محبت کرتا ہے، اس نے تمہاری تعلیم تک کی ذمہ داری لینے کی بات کی ہے، پھر تم نے ایک لمحے میں انکار کیوں کر دیا؟ مہک، بھائی محبت صرف ایک طرف سے نہیں ہوتی، میں یہ رشتہ قبول نہیں کر سکتی۔ وسیم، کم سے کم کوئی ٹھوس وجہ تو بتاؤ۔ مہک سخت لہجے میں، وجہ یہ ہے کہ آپ کے بھائی کی نیت اور سوچ دونوں غلط ہے۔ یہ سنتے ہی عمر کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ عمر، مہک اپنی زبان سنبھال کر بات کرو۔ مہک، میں سچ بول رہی ہوں، اور سچ ہمیشہ کڑوا ہوتا ہے۔ وسیم غصے سے، مہک بہت ہو گیا، تم میرے بھائی کی بے عزتی کر رہی ہو۔ مہک، بے عزتی وہ خود اپنے کردار سے کر چکا ہے۔ وسیم، یاد رکھو اب تم صرف مہک نہیں ہو، تم میری بیوی کی بہن بھی ہو۔ مہک، اور آپ بھی یہ یاد رکھیے کہ میری بہن کی شادی آپ سے ہوئی ہے، میری نہیں۔ میری زندگی کا فیصلہ صرف میں کروں گی۔ حمیرہ بے چینی سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ حمیرہ، مہک پلیز بات کو اتنا نہ بڑھاؤ۔ مہک، آپی میں صرف سچ کہہ رہی ہوں۔ حمیرہ رونے لگتی ہوئے، اگر تم نے انکار کیا تو میرا گھر بکھر جائے گا، پلیز میری خاطر مان جاؤ۔ مہک آنکھوں میں آنسو لیے، آپی میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، لیکن اپنی پوری زندگی قربان نہیں کر سکتی۔ وسیم، عمر چلو یہاں سے۔ عمر، نہیں بھائی، پہلے ایک بات صاف کر دو۔ عمر نے مہک کے والدین کی طرف دیکھا۔ عمر، انکل انٹی میرے پاس آپ لوگوں کے لیے صرف 2 دن ہیں، اگر 2 دن کے اندر مہک اس رشتے کے لیے راضی نہ ہوئی تو بھائی حمیرہ کو لینے نہیں آئیں گے۔ حمیرہ کے چہرے کا رنگ اٹھ گیا۔ حمیرہ، عمر خدا کے لیے ایسا مت کہو۔ وسیم ٹھنڈے مگر سخت لہجے میں، عمر جو کہہ رہا ہے میں اس کے خلاف نہیں جاؤں گا، میرے لیے میرا بھائی سب سے بڑھ کر ہے، اگر اس کی دل آزاری ہوئی تو میں یہ برداشت نہیں کروں گا۔ حمیرہ روتے ہوئے، وسیم میری کیا غلطی ہے، مجھے سزا کیوں مل رہی ہے؟ وسیم، میں جانتا ہوں کہ تمہارا کوئی قصور نہیں، لیکن اگر تمہاری بہن میرے بھائی کی اس طرح بے عزتی کرے گی تو میں خاموش نہیں رہ سکتا۔ مہک درد بھرے لہجے میں، میری زندگی اور آپی کی زندگی الگ الگ ہیں، میرے فیصلے کی سزا انہیں دینا کہاں کا انصاف ہے؟ عمر، اب فیصلہ تمہارے ہاتھوں میں ہے۔ مہک، یا تو اس رشتے کے لیے ہاں کر دو یا پھر اپنی بہن کی شادی ٹوٹتے ہوئے دیکھو۔ یہ کہہ کر عمر اور وسیم وہاں سے اٹھ گئے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، جبکہ حمیرہ زور قطار رونے لگی۔ اور مہک بے بس کھڑی اپنی بہن کو دیکھ رہی تھی۔ چھوڑو، مجھے کیا کر رہے ہو؟ اگر تم نے مجھے نہ چھوڑا جتنے مرضی چلا لو، ویسے بھی ارد گرد کوئی بھی نہیں ہے، اس لیے تو میں یہاں تمہیں لے کر آیا ہوں۔ میں نے تمہیں بہت آرام سے سمجھایا تھا، بہت سے پیار سے بات کر کے دیکھ لی، لیکن تم نے میری ایک نہیں سنی۔ ابھی تمہارا وہ میں حال کروں گا کہ تم خود شادی کے لیے مجھے کہو گی، تو مجھے لگا تھا کہ تم مان جاؤ گی، لیکن تم نہیں مانی۔ ابھی دیکھتا ہوں کہ تمہیں کون بچائے گا۔ چھوڑو، مجھے کیا کر رہے ہو؟ میرے کپڑے کیوں اتار رہے ہو؟ میری جان، یہ سب کچھ کرنے کے لیے کپڑے اتارنے ہی پڑتے ہیں۔ میں تمہارے ساتھ وہی کرنے لگا ہوں جو تم سوچ رہی ہو، اور میری جان تھوڑی تکلیف ہوگی لیکن برداشت کر لینا۔ ویسے بھی میں نے یہ سب کچھ تمہارے ساتھ شادی کے بعد کرنا تھا، اور ابھی پہلے کر رہا ہوں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ زندگی میں پہلی دفعہ میں نے کسی کے لیے شادی کے لیے سوچا تھا، لیکن تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آئی، بہت اکڑ رہی تھی نا تم۔ ابھی تم یاد رکھو گی کہ لڑکی کی عزت کتنی نازک ہوتی ہے، میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم اتنے گھٹیا ہو سکتے ہو۔ چھوڑو، مجھے درد ہو رہا ہے میری جان، آج تو تمہیں نہیں چھوڑوں گا، آج تو اتنے دنوں کی پیاس میں تمہارے جسم سے بجھاؤں گا، اور جتنا مجھے غصہ ہے تم پر وہ بھی اتاروں گا۔
تم پر میں نے بہت لڑکیاں دیکھی ہیں، لیکن تم جیسی ایک بھی نہیں تھی۔ کتے کمینے پیچھے ہٹو، میری گردن کو کیوں کاٹ رہے ہو؟ چھوڑو، مجھے درد ہو رہا ہے۔ جان، جو کہنا ہے کہہ لو، لیکن آج تمہارے جسم پر میں اتنے زخم چھوڑوں گا، ان زخموں کو بڑھنے میں بہت ٹائم لگے گا، اور جب یہ زخم تجھے تکلیف دیں گے نا، تم میرے بارے میں سوچو گی۔ چلو، جو کچھ مجھے کرنا تھا میں نے کر لیا، ابھی میں تمہیں گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ مجھے نہیں جانا، میں خود چلے جاؤں گی۔ کیا کر رہی ہو مہک؟ تمہارے سارے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، حال دیکھو اپنا، ویسے بھی ہونے والی بیوی ہو تم میری۔ میں نے کہا نا، چھوڑو مجھے، میں خود چلے جاؤں گی۔ ایسی بھی کیا ضد ہے؟ چلو ہاتھ چھوڑو میرا، چپ چاپ گاڑی میں بیٹھو، اور اگر اب تمہاری آواز آئی نا تو گاڑی سے تمہیں نیچے پھینک دوں گا، اس لیے آواز نہ آئے تمہاری۔ جو بھی ہے، تم میری ہونے والی بیوی ہو، اور مجھے یہ بالکل پسند نہیں ہے کہ تمہیں اس حالت میں کوئی دیکھے، اور ابھی گھر والوں کو کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ چپ چاپ گھر جا کر یہ کہنا کہ مجھے عمر سے شادی قبول ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میری بات سمجھ آئی ہے تمہیں؟ ورنہ یاد رکھنا، میں نے جو کچھ ابھی تمہارے ساتھ کیا ہے، اس کی ویڈیو بنا لی ہے میں نے، اور اگر تم نے ایسی ویسی کوئی حرکت کی تو وہ ویڈیو ساری دنیا دیکھے گی۔ میری تو انسلٹ ہوگی نہیں، نہ کسی کو کچھ پتہ چلے گا کہ میں کون ہوں، لیکن تمہاری عزت چلی جائے گی، اس لیے اپنی فیملی کے بارے میں سوچو، اور چپ چاپ گھر جا کر گھر والوں سے کہنا کہ مجھے عمر سے شادی کرنی ہے۔ کیا ہوا عمر بیٹا، تم مہک کو کیوں اپنے ساتھ لے کر آئے ہو؟ آنٹی، میں نے راستے میں مہک کو دیکھا تھا، شاید اپنی دوست کے گھر گئی تھی، اس لیے میں نے سوچا کہ میں اسے گھر چھوڑ دوں۔ ابھی جتنا مجھے مہک نے برا بھلا کہا ہے، لیکن پھر بھی ہمارا آپس میں رشتہ تو ہے، میری بھابھی کی بہن ہے، اس لیے مجھے تو اپنا فرض نبھانا تھا نا۔ بیٹا آؤ، کچھ کھا پی لو۔ نہیں آنٹی، آج میں نے بہت کچھ کھا پی لیا ہے، آج مجھے ضرورت نہیں ہے، پھر کسی دن آؤں گا تو ضرور آپ کے ہاتھوں سے کچھ کھا کے جاؤں گا۔ ضرور بیٹا، تمہیں کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں مما، اور پلیز میں کچھ دیر آرام کرنا چاہتی ہوں، مجھے ڈسٹرب مت کیجیے گا۔ لیکن مہک، بات تو سنو، کیا ہوا ہے تمہیں؟ یہ لڑکی بینا، پتہ نہیں دروازہ کیوں بند کر دیا ہے اس نے، اور اسے کیا ہوا ہے، اس طرح کیوں چل رہی تھی؟ لیکن اگر ابھی میں نے اس سے پوچھا اور وہ مجھ پر غصہ کرے گی، 2-3 گھنٹے بعد اس سے پوچھتی ہوں کیا ہوا ہے۔ شام کے 6 بج گئے ہیں، مہک ابھی تک نہیں آئی۔ نہیں، مجھے نہیں پتہ، چلو جاؤ اسے بلا کر لاؤ، اکٹھے کھانا بیٹھ کر کھاتے ہیں۔ ویسے بھی پچھلے دنوں میں ہم نے اس کے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے، بہت غصہ کیا ہے اس پر۔ جی مجھے بھی یہی لگ رہا ہے، اور آج ہمیرا نے بھی فون کیا تھا، اسے بھی بہت شرمندگی ہو رہی ہے۔ شرمندگی تو اسے ہوگی، اس نے بہت بری طرح مہک کے ساتھ برتاؤ کیا تھا، حالانہ وہ اس کی بہن تھی۔ جی اسے بھی یہی لگ رہا تھا، اور ابھی وہ آ رہی ہے مہک سے معافی مانگنے کے لیے۔ کیا تم نے اسے خود فون کیا تھا کہ وہ خود آ رہی ہے؟ نہیں، اس نے ہی مجھے فون کیا تھا کہ وسیم کے ساتھ آ رہی ہے مہک کو سوری کرنے۔ صحیح کیا ہے اس نے، اسے معافی مانگنی چاہیے، ویسے بھی کافی دن ہو گئے ہیں کہ دونوں بہنوں میں آپس میں بات نہیں ہوئی۔ جی مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے۔ وہ دیکھیے آ گئی ہے ہمیرا، اور وسیم بھی آ گیا ہے۔ کیا ہوا مما، مہک کدھر ہے؟ وہ تو 1-2 بجے کی اپنے کمرے میں ہی ہے، ابھی تک ناراض ہے وہ ہم سے۔ بیٹا ناراض تو ہوگی نا۔ جی مما، اس لیے ہم آئے ہیں اس سے معافی مانگنے۔ جاؤ، اپنے کمرے میں ہی ہے، اور اسے بولو کھانے کے لیے بھی آ جائے، صبح سے کچھ نہیں کھایا اس نے۔ مہک، دروازہ کھولو، ابھی تک مجھ سے ناراض ہو؟ میری جان، مجھے معاف کر دو، میں بہت خود غرض ہو گئی تھی۔ دیکھو میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، لیکن میں اس وقت صرف اپنے بارے میں سوچ رہی تھی۔ مجھے یہ تھا کہ کہیں تمہاری وجہ سے میرا گھر تباہ نہ ہو جائے، لیکن دیکھو میں سچے دل سے تم سے معافی مانگتی ہوں، تم میری اکلوتی بہن ہو، اور میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ آئندہ کبھی بھی تمہارے ساتھ ایسا سلوک نہیں کروں گی جیسا میں نے کیا ہے۔ دیکھو تم میری چھوٹی بہن ہو، مجھے معاف کر دو نا۔ دروازہ کھولو۔ مہک، کیا ہوا، دروازہ کیوں نہیں کھول رہی؟ کیا تم ٹھیک ہو؟ مما، وسیم پاپا، کیا ہوا ہے؟ مما، دروازہ
महक दरवाज़ा नहीं खोल रही। ऐसे कैसे दरवाज़ा नहीं खोल रही? पीछे हटो। महक देखो, वसीम भाई और तुम्हारी बहन आए हैं, दरवाज़ा खोलो। देखो वो तुमसे माफ़ी मांग रहे हैं। महक दरवाज़ा खोलो। अंकल मुझे लगता है दरवाज़ा अंदर से बंद है। पता नहीं कि क्या मेरी बेटी को हो गया है। जब उमर उसे घर छोड़ने आया था तब भी इससे चला नहीं जा रहा था। क्या उमर उसे घर छोड़ने आया था? हाँ, उमर ही घर छोड़ने आया था। मम्मा, क्या कुछ गलत तो नहीं हो गया? क्या कहने की कोशिश कर रही हो तुम? मम्मा, मुझे लगता है कि शायद उमर ने इसके साथ कुछ किया हो, लेकिन ऐसे हम इस पर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। वसीम बेटा, दरवाज़े को तोड़ना होगा हमें। एक तरफ तुम कोशिश करो, दूसरी तरफ से मैं ज़ोर लगाता हूँ। जी अंकल, यही सही होगा। महक महक महक। मम्मा, मुझे लगता है महक ने नींद की गोलियाँ खा ली हैं। क्या वो ऐसा नहीं कर सकती? वसीम, जल्दी जल्दी देखो, वो ठीक तो है ना? क्या हुआ? बोलो तो, बताओ तो सही मुझे। आंटी महक, क्या हुआ? कुछ जवाब क्यों नहीं दे रहे हो? मेरी जान, उठो आंटी। महक अभी हमारे बीच नहीं रही, इसने सुसाइड कर ली है। ऐसे कैसे हो सकता है? वो बोला ऐसा क्यों करेगी? मम्मा, महक ने वो खत भी छोड़ा है, जल्दी पढ़ो क्या लिखा है इसमें। मम्मा, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि आप लोग मेरे साथ ऐसा करेंगे। मैं आपसे कितनी मोहब्बत करती थी, लेकिन किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया। हालांकि मैं कहती रही कि उमर एक अच्छा लड़का नहीं है, वो एक बहुत घटिया लड़का है, लेकिन कभी किसी ने मेरी बात का यकीन नहीं किया। हमेशा मुझे ही गलत समझा। और आपी ने जो मुझे कहा, मैं कभी इस चीज़ के लिए आपी को माफ़ नहीं कर सकती। उन्होंने सिर्फ अपने बारे में सोचा, कभी मुझे समझने की कोशिश नहीं की कि मैं क्यों उमर के बारे में ऐसा कह रही हूँ। और भाई वसीम ने भी कभी मुझ पर भरोसा नहीं किया। हालांकि वो मुझे अपनी छोटी बहन समझते थे, लेकिन उन्होंने भी अपने भाई का साथ दिया। और मुझे वसीम भाई से कोई गिलवा शिकवा नहीं है। जब मेरे अपनों ने ही मुझे नहीं समझा तो मैं इन पर कैसे गिला करूं? आप सोच भी नहीं सकते कि उमर ने मेरे साथ क्या सलूक किया है। लेकिन जब आप मेरे कपड़े हटाएंगे और मुझे देखेंगे, तब आपको समझ लगेगी। इसने मुझे जानवरों की तरह नोचा है। इसने मेरे साथ ऐसा सलूक किया है कि जो मैं ज़िंदा रहकर भी आपको बता नहीं सकती। और मुझे पता था अगर मैं ये सब कुछ आपको बताऊंगी तब भी आप मुझ पर भरोसा नहीं करेंगे। और वैसे भी उमर ने जब मेरे साथ ज़्यादती की थी, इसने मेरी वीडियो बना ली थी और इसने मुझे धमकी दी थी कि अगर मैं किसी को कुछ भी बताऊंगी तो वो ये वीडियो सोशल मीडिया पर डाल देगा और आप लोगों की इज़्ज़त ये सब करने से चली जाती। और ना तो मैं इससे शादी करना चाहती थी और ना मैं ये चाहती थी कि मेरी वजह से आपकी जग हंसाई हो। इसलिए मुझे यही रास्ता ठीक लगा और इसलिए मैंने मौत को गले लगाया है। और मैं आपसे ज़रा बराबर भी माफ़ी नहीं मांगूंगी, क्योंकि मुझे कुछ गलत लगा ही नहीं। जब मैं ज़िंदा थी तब आप लोगों ने मेरा साथ नहीं दिया, तो अब आप लोग कैसे मेरा साथ देते? इसलिए मुझे कोई दुख नहीं है कि मैंने ये रास्ता अख्तियार किया। मुझे ज़िंदा रहने से मरना बेहतर लगा। और अभी आप अपनी बेटी से कह दें कि इसका घर तबाह नहीं होगा और वो अपने हस्बैंड के साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकती हैं, क्योंकि सब को मेरे से ही प्रॉब्लम थी। आपको भी मुझसे ही प्रॉब्लम थी और मेरी बहन को भी यही लगता था कि मेरी वजह से इसका घर तबाह हो जाएगा। और अभी सब सुकून से ज़िंदगी गुजारिएगा। और मैं आपसे ये भी नहीं कहूँगी कि आप मुझे इंसाफ दिलाएं, क्योंकि कहा इनसे जाता है जो कि अपने हों। और मैंने पहले ही ये सोच लिया था कि जब मेरे अपनों ने ही मेरा साथ नहीं दिया, ये सलूक किया है, तो गैरों से तो गिला करने की कोई मुझे ज़रूरत ही नहीं है। मैं हमेशा के लिए आपसे दूर हो रही हूँ और मुझे पता है आपको भी ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा कि मैं इस दुनिया से चली गई। बाबा, मुझे बस आपके लिए बुरा लग रहा है। आपने तब भी मेरा साथ दिया था और आप मेरा साथ ज़रूर देंगे। हो सके तो मुझे ज़रूर इंसाफ दिलाइएगा, लेकिन अगर आप मुझे इंसाफ ना भी दिला पाएँ
تو کوئی بات نہیں، مجھے آپ سے کوئی گلوا شکوہ نہیں۔ آپ کی چھوٹی اور پیاری بیٹی مہک، یہ میری جان تم نے کیا کر لیا؟ ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ تم ایسا کرو گی، کہ ہماری باتیں تمہیں اس قدر تکلیف دے رہی ہیں۔ شاید تم بہت معصوم تھی اور یہ سب کچھ جھیل نہیں پائی۔ ہماری باتیں شاید تمہیں چبھ رہی تھیں۔ دیکھ لیا آپ نے، اور آپ اپنے بھائی کی وجہ سے مجھے چھوڑنا چاہتے تھے۔ آپ کے بھائی کی وجہ سے میری بہن اس دنیا سے چلے گئی۔ میں کبھی معاف نہیں کروں گی، نہ آپ کو اور نہ آپ کے بھائی کو۔ نفرت ہو رہی ہے مجھے خود سے کہ میں نے اپنی پھولوں جیسی بہن کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا۔ اور دیکھیے، اپنی آنکھوں سے دیکھیے، اس نے کیسے میری بہن کو جانوروں کی طرح نوچا ہے۔ کیا ابھی بھی آپ کہیں گے کہ آپ اپنے بھائی کو مجھ سے زیادہ عزیز رکھتے ہیں، کہ آپ کا بھائی بہت اچھا ہے؟ حمیرہ، میری بات سنو، میں نے کبھی بھی ایسا نہیں سوچا تھا۔ میں کبھی نہیں چاہتا تھا کہ عمر مہک کے ساتھ یہ سلوک کرے، بلکہ میں تم سے سچے دل سے معافی مانگتا ہوں کہ جو بھی عمر نے حمیرہ کے ساتھ کیا، اور ابھی دیکھنا تم، میں مہک کو ضرور انصاف دلاؤں گا۔ میں بھی پولیس کو فون کر رہا ہوں اور سب کچھ بتا دوں گا، اور میں کوشش کروں گا کہ عمر پوری زندگی جیل میں سڑے۔ کیا واقعی آپ ایسا کریں گے؟ ہاں میری جان، میں ایسا ہی کروں گا، بلکہ میں ہاتھ جوڑ کر آپ سب سے معافی مانگتا ہوں کہ میرے بھائی کی وجہ سے مہک اب لوگوں سے دور ہو گئی ہے۔ پلیز آپ سب مجھے معاف کر دیں، اور حمیرہ پلیز مجھے ایک موقع دو، میں تمہارے ساتھ اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ پلیز عمر کی سزا مجھے مت دو۔ بیٹا وسیم بالکل صحیح کہہ رہا ہے، جو کچھ ہونا تھا ہو گیا ہے۔ ہم مہک کو ضرور انصاف دلائیں گے، لیکن پلیز تم عمر کے کیے کی سزا وسیم کو مت دینا۔ ٹھیک ہے پاپا، آپ جو کہیں گے ویسا ہی ہوگا، لیکن اگر عمر کو پھانسی کی بھی سزا مل جائے تو بھی مجھے کوئی افسوس نہیں ہوگا، اور یہ سب کچھ کرنے میں تمہارا ساتھ ضرور دوں گا۔ حمیرہ